बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इस वीडियो में नाज़रीन हमने गुफ्तगू करनी है कि डील की खबरें अडयाला के कैदी से वो अब दम तोड़ती नज़र आ रही हैं। इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ जिस गुस्से का इजहार किया था, पार्टी क़यादत को जो हदायत दी थी और कुछ चीज़ें जिनके ऊपर वो ख़ास तौर पर बरहम हुए थे, सदीक जान साहब और दूसरे दीगर जो दोस्त हैं वो बड़ी तफसील से सारी चीज़ें बयान कर चुके हैं। लेकिन अब इमरान खान की उस गुफ्तगू के बाद एक बड़ा जो ऐलान है वो सामने आया है खैबर पख्तूनख्वा से। जुनैद अकबर साहब का ऐलान, एहतजाज की कॉल दी है उन्होंने। क्यों ये कॉल दी है, कितनी मानी खेज है और क्या इसका इम्पैक्ट होगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। सदीक जान साहब, ड्रोन्स अटैक जो हैं उनके खिलाफ पीटीआई एहतजाज करने जा रही है अपने ही सूबे में जहां उनकी हुकूमत है। देखें, सिर्फ ये नहीं है, दो चीज़ें होने जा रही हैं चौधरी साहब। एक तो देखें, पहले यहाँ से बात शुरू करते हैं चौधरी साहब, हम शुरू करते हैं 10 मई से। 10 मई को जो यकजहती की फ़िज़ा बनी, उस वक्त ज़ाहिर है पूरा पाकिस्तान एक पेज पर था। पूरे पाकिस्तान में जोशो खरोश था, यकजहती थी और बड़ा सुकून मिला ऐसे पाकिस्तानी कि अल्लाह ताला ने करम किया कि पूरी कौम मुतहद थी पाकिस्तान के मामले में, पाकिस्तान के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के मामले में। फिर एज़ ए पाकिस्तानी ये ख्वाहिश थी, ये दुआ थी कि अल्लाह करे कि अब ये जो यकजहती की फ़िज़ा है बरकरार रहे, और अल्लाह करे कि जो फ़ैसला करने वाले हैं वो अब फ़ैसले ऐसे करें कि मुल्क आगे जाए, पीछे ना जाए। जो पिछले 2-3 साल में जो नफ़रतें, जो लोगों को ज़ख्म, उन ज़ख्मों पर मरहम रखी जाए। बहुत टाइम था हमारे पास, 10 मई से लेके और 24-25 मई तक, यानी 23 मई तक, 13 दिन बहुत होते हैं। और देखें, ये आइडियल टाइम था इमरान खान के साथ मामलात ठीक करने का। इमरान खान साहब को भी इस बात का एहसास और इदराक है, जिस पे वो बार बार कह रहे हैं कि मोदी ज़ख्मी सांप है, वो दोबारा अटैक कर सकता है। पाकिस्तान को यकजहती की ज़रूरत है, इत्तेहाद की ज़रूरत है, इस्तेहकाम की ज़रूरत है। ये सारी बातें इमरान खान कर रहे थे। और इमरान खान ने यह भी कहा कि इंटरनली दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ेंगे, जो कि बढ़ भी गए हैं। तो ये अच्छा मौका था, लेकिन हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आई। कि कोई चीज़ नज़र आती कि हम ये कहते हैं कि हाँ यार ऐसी चीज़ हो गई, इसका मतलब है कि संजीदगी से सोचा जा रहा है कि इस इस्तेहकाम को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन अब जो मैं देख रहा हूँ ना, मामलात दोबारा तलखी की तरफ जा रहे हैं, शदीद तलखी की तरफ जा रहे हैं। क्योंकि देखें, अभी जब ये वीडियो अपलोड होगी तो 24 मई का आगाज़ हो चुका होगा, क्योंकि अभी 11:48 है, 24 मई का आगाज़ हो गया होगा। आज एबटाबाद में तहरीक इंसाफ जो है वो यूथ कन्वेंशन करने जा रही है। अब आप मुझे बताएं कि जो यूथ कन्वेंशन है, क्या उसमें सख्त तकरीरें नहीं होंगी? क्या वो सोशल मीडिया पर नहीं आएंगी? आएगी। वायरल नहीं होंगी? बिल्कुल ठीक है। व्यूज़ नहीं आएंगे, व्हाट्सएप पे शेयर नहीं होंगी, फेसबुक पे शेयर नहीं होंगी, टिकटॉक पे शेयर नहीं होंगी, और उसका इम्पैक्ट क्रिएट नहीं होगा। उसके बाद फिर सोमवार वाले दिन जब पेशावर में ड्रोन हमलों के खिलाफ एहतजाज है, कि सख्त तकरीरें नहीं होंगी? ऑब्वियसली होंगी। उसके बाद जब सोमवार को मखसूस नशस्तों का केस होगा और उसमें जो जजेस का कंडक्ट होगा, फिर ये अपना जजेस सीनियरिटी वाला, फिर मंगल को खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जाएगी लीमा को, फिर नेक्स्ट वीक में केस लगे हुए हैं, अलकादिर वाला भी, 9 मई वाला भी, तोशाखाना 2 भी, GH को हमला केस भी, उधर कोट लखपत जेल में भी। तो हर तरफ से ना तलखी को बढ़ाने वाली चीज़ें आ रही होंगी। तो फिर क्या होगा? वो जो हम एक दुआ कर रहे थे कि हमारी ख्वाहिश थी कि अल्लाह करे ये इस्तेहकाम 10 मई को जो एक यकजहती ये बरकरार है, वो तो बरकरार नहीं रहेगी, तलखियाँ बढ़ेंगी। लेकिन एक चीज़ है, देखें, जुनैद अकबर साहब जो हैं उनको इमरान खान साहब ने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बनाया, वो KPK के सदर भी थे। जब हम बात अब करते हैं ना, उस दिन जहाँ पे आप बैठे हैं, यहीं पे मीना खान आफरीदी साहब थे और शफीउल्लाह जान थे और शफकत अयाज थे, शाहिद खटक थे। जब उनसे हमने पूछा कि भाई कब, ख़ास तौर पे जो KPK के मिनिस्टर्स हैं, कि कब आप लोग मार्च कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि ये फ़ैसला हमने नहीं करना, ये फ़ैसला मरकज़ी क़यादत ने करना है, पॉलिटिकल। यानी चेयरमैन जो PTI हैं, गौहर साहब, सेक्रेटरी जनरल सलमान अकबर आज़ाद साहब, सूबाई सदर KPK जुनैद अकबर साहब, इधर आली हमजा साहिबा, इन लोगों ने फ़ैसला करना है, हलीम आदिल शेख साहब और इन सारों ने फ़ैसला करना है, सालार खान काकड़ वगैरह ने, इन सारों ने फ़ैसला करना है। हमने तो उसको एग्जीक्यूट करना है और साथ चलना है। फ़ैसला हमारे हाथ में नहीं है, और ये बात उनकी लॉजिकल है। फ़ैसला KPK हुकूमत ने नहीं करना, फ़ैसला पॉलिटिकल लोगों ने करना है। अब जुनैद अकबर साहब को जब ये पहले इमरान खान साहब, एक कन्फ्यूजन भी क्रिएट हो गई कि उन्होंने कहा कि मुस्ताफ़ी हो जाएं इससे, पब्लिक न्यूज़ कमेटी से। फिर इमरान खान साहब ने उनको ऑप्शन दिया कि आप अगर दोनों चीज़ों को साथ चला सकते हैं तो आप चलाएं।
اچھا اب ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ میں پورا فوکس مزاحمتی تحریک اور سڑکوں پہ لوگوں کو نکالنے اس چیز پہ فوکس رکھوں گا تو میں پبلک اس کمیٹی چھوڑ رہا ہوں. لیکن ظاہر ہے وہ بھی ایک ایسی سیٹ ہے جس کو چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہوتا. انہوں نے کہا جی میں وہ بھی رکھوں گا. ٹھیک ہے اگر وہ چلا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے ان کا فیصلہ ہے. عمران خان صاحب نے بھی اس فیصلے سے اتفاق کیا. لیکن اب جنید اکبر صاحب جو ہیں 2 ایکٹیویٹیز انہوں نے اناؤنس کر دی ہیں, ایک آج ایک 26 کو. اب ان کو ان ایکٹیویٹیز کا مومنٹم برقرار رکھنا پڑے گا KPK میں. اور پھر ایک چیز اور یہ ذہن میں رکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب نیکسٹ ویک میں القادری کیس کی سماعت ہوگی تو اطلاعات یہ ہیں کہ وزیر اعلیٰ KPK بشمول KPK کی کابینہ وہ سب آئیں گے. ٹھیک ہے, تو اب اس سینیریو میں مومنٹم تحریک انصاف کا بننا شروع ہو جائے گا, لیکن وہیں پہ تلخیاں بھی بڑھنا شروع ہو جائیں گی, ٹمپریچر بھی بڑھنا شروع ہو جائے گا. اور وہ جو ایک خواہش تھی کہ کسی طرح سے ٹمپریچر نیچے آئے, استحکام آگے بڑھے, وہ 13 دن ضائع کر دیے گئے. ان 13 دن میں کوئی چیز ہو جانی چاہیے تھی. اب آپ دیکھیں نا کہ جب آپ نہیں لگنے دیں گے القادری کیس اور کہیں گے کہ جی نہ سنیں, یعنی یہ جو ویک ہے اس سے پچھلے ویک میں کہا جسٹس ڈوگر نے کہ ٹھیک ہے بدھ کو لگا دیتے. انہوں نے کہا لطیف کھوسر نے کہ بھری عدالت میں تمام میڈیا کے سامنے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے لگا دیں گے نیکسٹ ویک میں. رپورٹ بھی ہو گیا. ہاں چلو بدھ کو نہ لگاتے جمعرات کو لگا دے, لیکن آپ نے پورا ہفتہ نہیں لگایا. پھر ادھر لاہور میں عمران خان کا پولیگرافک ٹیسٹ اور فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ جو ہے اس کو الاؤ کرتے ہیں اور اس کی بنیاد پہ جسٹس شہباز رضوی جو ہے وہ سماعت ملتوی کر دیتے ہیں 9 مئی کے کیسوں میں. اب وہ بھی 26-27 کو لگا ہوا ہے. تو دونوں سائڈوں پہ چیزیں جا سکتی ہیں. اگر نیکسٹ ویک میں عمران خان صاحب کی سزا معطل ہو جاتی ہے دونوں کیسوں میں تو یہ بہت اچھی بات ہے, اللہ کرے ایسا ہو جائے. بہت ہو گیا. اب میں جیسا کہہ رہا تھا لوگوں کے زخموں پہ مرہم رکھنے کا وقت ہے, اور ابھی خطرہ برقرار ہے کہ مودی ڈائریکٹ نہ کرے, انڈائریکٹلی وہ چیزیں کرے گا. لیکن اگر یہ نہیں ہوتی چیزیں اور وہی پالیسی رہتی ہے کہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی, ٹرک کی بتی, تو ٹمپریچر بڑھے گا اور دمادم مست کلندر کی طرف جائیں گے. ہم نے ترجمان پاک فوج کی بات کی, کل کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ جب آیا تو اس میں بھی سوشل میڈیا ویریئرز کا ذکر تھا اور اس کو سراہا گیا. میڈیا سے متعلق بھی رپورٹ ہوا کہ میڈیا کے کردار کو سراہا گیا. یہ تو ہوگی ایک سائڈ نا معاملات کی, اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو مثبت چیزیں وہ ملی. مریم نواز صاحبہ نے جو تقریر کی اور انہوں نے بالخصوص جو کہا, جو 9 مئی کا انہوں نے ایک حوالہ دیا اور کہا کہ انڈیا جیسا کام یعنی اسی طرح کا کام انڈیا نے کیا یا اس سے بھی بڑھ کے, یعنی PTI جو ہے اس نے 9 مئی کو کیا تھا. لگتا یوں ہے کہ وہ دوبارہ جس طرح اشتعال دلایا جا رہا ہو, بندہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ دیکھو جی یہ وہی لوگ ہیں, یا دہانی, کیونکہ 9 مئی کو تو نہیں ہو سکا نا اس دفعہ جو پلان تھا. کیمپینز بھی پلان ہوئی ہوں گی, اخبارات میں اشتہارات بھی آنے ہوں گے, ٹی وی کے اوپر بھی دکھانا ہوگا کہ کس طریقے سے اشتعال انگیزی PTI نے کی اور یہ چیزیں ہوئیں. اب آپ کو کتنے فیصد یہ چانسز لگتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں خاص طور پہ اور سندھ یعنی KP کو چھوڑ کے جو باقی ایریاز ہیں, ایک تو وہاں سے کیا اگر یہ اکٹھے ہو کے کوئی چیز کرتے ہیں تو وہاں پہ مومنٹم ہے, پنجاب میں ہے, اور دوسری چیز جو ہے کیا دوبارہ جلد اسلام آباد کا رخ کرتی نظر آ رہی ہے آپ کو PTI؟ دیکھیں تحریک انصاف کی اگر میں مائنس عمران خان بات کروں تو ان کا تو فوری طور پہ کوئی پلان نہیں ہے ڈی چوک کی طرف اسلام آباد آنے کا. وہ تو بڑے ٹھنڈے چل رہے ہیں اور اب وہ مومنٹم دوبارہ پکڑیں گے. ایک بار ہم نے دیکھا کہ 6 اپریل سے مومنٹم بننا شروع ہوا تھا لیکن وہ پھر جھا کی طرح بیٹھ گیا سارا کچھ. یعنی امکان اس چیز کا موجود ہے کہ PTI دوبارہ اسلام آباد کا رخ کر سکے؟ اس پہ میں آ رہا ہوں. اگر میں PTI کی تنظیم کو دیکھوں مائنس عمران خان تو مجھے نہیں نظر آتا, دلی دور است. لیکن عمران خان نے جب کہہ دیا 3 دن کا بھی مارجن دیا, 3 دن کا بھی الٹیمیٹم دیا, 3 دن کا ٹائم دیا, تو مومنٹم دوبارہ وہی ہوگا, لوگ نکلیں گے. یہ دیکھیں اگر تحریک انصاف کی تنظیم کی بات کریں ان کا تو نہ ارادہ لگتا ہے, نہ ان کی نیت لگتی ہے, نہ ان کی تیاریاں نظر آتی ہیں. ہاں انہوں نے جو کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ اراکین اسمبلی کو ایکٹیو کیا ہے. ریڈ زون میں بڑی آپ کو ہلچل پورا ہفتہ نظر آئے گی, بہت ایکٹیویٹیز آپ کو نظر آئیں گی. لیکن آپ بات کریں ان کی عمران خان صاحب جس وقت وہ اعلان کریں گے کہ فلاں تاریخ کی تیاری کریں, وہ تیاری اب جون کی بھی کوئی تاریخ ہو سکتی ہے, جولائی بھی ہو سکتی ہے, 14 اگست بھی ہو سکتی ہے. یعنی تحریک انصاف کا سڑکوں پہ آنا اور کوئی احتجاجی تحریک جو ہے
شروع کرنا، وہ ساری چیزیں اس کا فیصلہ جو ہے وہ نظر آ جائے گا ہمیں، آپٹکس نظر آ جائیں گے اگلے خاص طور پہ یہ جو ہفتہ ہے نیا، اس کے اندر جو عدالتی محاذ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان سے متعلق کیسز ہیں، دیکھتے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں، کیا یکجہتی کی فضا قائم رکھنے کی کوششیں جو ہیں وہ جاری رہتی ہیں یا نہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔